قرآن کریم میں جو اب کا لفظ ہے یہ 119 بار آیا ہے. باب کی جو عربی ہے وہ اب بھی ہے, 119 بار آیا ہے, اور اس کی جو جمع ہے آبا یہ 64 بار آئی ہے. یعنی اتنی تاکید کی گئی ہے اس لفظ کے حوالے سے. اور عربی میں باپ کے لیے ایک اور جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے والد. یہ والد جو ہے یہ 4 حروف پر مشتمل ہے. واو وفا کرنے والا, الف آبیاری کرنے والا, لام لطف فرمانے والا, دال دستگیری کرنے والا. کیا بات ہے. اور والد ایسے ہی ہے جیسے گھر کی عمارت میں دروازہ ہوتا ہے, بے شک. اور اگر گھر کی عمارت میں دروازہ نہ ہو تو چور ڈاکو داخل ہو جاتے ہیں, بے شک. والد کی مثال ایسے ہی ہے جیسے گھر کی عمارت میں ستون ہوتا ہے. اگر عمارت میں ستون نہ ہو تو عمارت کمزور ہو جاتی ہے. والد کی مثال ایسے ہی ہے جیسے گھر کی عمارت میں چھت ہوتی ہے. چھت نہ ہو تو انسان موسمی کیفیات سے بچ نہیں سکتا, سردی اور گرمی سے بچاؤ مشکل ہو جاتا ہے. اور والد کی مثال سورج کی مانند ہے, والدہ کی مثال چاند کی مانند ہے. چاند میں ٹھنڈک ہوتی ہے, سورج میں ذرا حرارت ہوتی ہے, تپش ہوتی ہے. لیکن یہ یاد رہے دونوں کی ہے کہ یہ جی جس طرح زمین کا ایک چاند ہے ایک سورج ہے, اسی طرح ہر گھر کا ایک چاند ہے ایک سورج ہے. تو جو سورج میں تپش ہے اس کو بھی نیگیٹو سینس میں نہیں لینا چاہیے. بالکل, سورج کی تپش کی وجہ سے ہی فصلیں پک کر تیار ہوتی ہیں. اسی طرح والد کی جو تپش ہے یا جلال ہوتا ہے, بعض اوقات غصہ ہوتا ہے اولاد پر, اس کی حرارت اور تپش کی وجہ سے اولاد کے حسن اخلاق کی فصل پک کر تیار ہوتی ہے. بے شک اور سورج نہ ہو تو ہر طرف اندھیرا چھا جاتا ہے. کیا بات ہے, بہت اچھی. اور اگر والد نہ ہو تو گھر میں غموں کے اندھیرے چھا جائے. اور چاند اگر روشنی بھی لیتا ہے رات کے وقت, میں مس نہ کر دوں یہ لائن کہ وہ بھی سورج سے ہی لیتا ہے. بڑی خوبصورت مثال, اور والد کی عظمت کے حوالے سے, والد کی اہمیت کے حوالے سے جو